أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه. اے میرے بیٹو جاؤ اور تلاش کرو یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائی کو. اے میرے بیٹو جاؤ اور تلاش کرو یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائی کو. ولا تیأسوا من روح اللہ. ولا تیأسوا من روح اللہ. اور اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. اور اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. انه لا ییأس من روح اللہ. انه لا ییأس من روح اللہ. بے شک اللہ کی رحمت سے کافر لوگ مایوس ہوتے ہیں. بے شک اللہ کی رحمت سے کافر لوگ مایوس ہوتے ہیں. انه لا ییأس من روح اللہ الا القوم الكافرون. انه لا ییأس من روح اللہ. اللہ کی رحمت سے کافر لوگ مایوس ہوتے ہیں. بے شک اللہ کی رحمت سے کافر لوگ مایوس ہوتے ہیں. فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ. فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ. کہ جب وہ یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے تو. جب وہ یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے تو. یا قالوا یا ایہا العزیز. کہنے لگے اے عزیز مصر. کہنے لگے اے عزیز مصر. مسنا و اہلنا الضر. مسنا و اہلنا الضر. ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو سخت تکلیف پہنچی ہے. ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو سخت تکلیف پہنچی ہے. وجئنا ببضاعت مزجات. وجئنا ببضاعت مزجات. وجئنا ببضاعت مزجات. اور ہم معمولی سرمایہ لائے ہیں. اور ہم معمولی سرمایہ لائے ہیں. فاوفی لنا الکیل. فاوفی لنا الکیل. تو آپ ہمیں غلے کا پیمانہ پورا پورا دیجئے. تو آپ ہمیں غلے کا پیمانہ پورا پورا دیجئے. وتصدق علینا. اور ہم پر کچھ صدقہ کیجئے. اور ہم پر کچھ صدقہ کیجئے. ان اللہ یجزی المتصدقین. ان اللہ یجزی المتصدقین. بے شک اللہ صدقہ کرنے والوں کو اجر عطا فرماتا ہے. بے شک اللہ صدقہ کرنے والوں کو اجر عطا فرماتا ہے. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه. يوسف علیہ السلام نے فرمایا کیا تمہیں معلوم ہے تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا. يوسف علیہ السلام نے فرمایا کیا تمہیں معلوم ہے کہ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا. اذ انتم جاہلون. جب تم نادان تھے. جب تم نادان تھے. قالوا اینک لانت یوسف. قالوا اینک لانت یوسف. انہوں نے کہا کیا آپ ہی یوسف ہیں. انہوں نے کہا کیا آپ ہی یوسف ہیں. قال انا یوسف وهذا اخی. قال انا یوسف. آپ علیہ السلام نے فرمایا میں ہی یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا میں ہی یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے. قد من اللہ علینا. قد من اللہ علینا. یقیناً اللہ نے ہم پر احسان فرمایا ہے. یقیناً اللہ نے ہم پر احسان فرمایا ہے. انہ من یتقی ویصبر. انہ من یتقی ویصبر. بے شک جو اللہ سے ڈرتا اور صبر کرتا ہے. بے شک جو اللہ سے ڈرتا
المحسنين فإن الله لا يضيع أجر المحسنين تو بے شک اللہ احسان کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں فرماتا تو بے شک اللہ احسان کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں فرماتا قالوا تالله قالوا تالله وہ بولے اللہ کی قسم وہ بولے اللہ کی قسم لقد آثرك الله علينا لقد آثرك الله علينا یقیناً اللہ نے آپ کو ہم پر فضیلت عطا فرمائی یقیناً اللہ نے آپ کو ہم پر فضیلت عطا فرمائی وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ اور یقیناً ہم ہی خطا کار تھے اور یقیناً ہم ہی خطا قال لا تسريب عليكم اليوم قال لا تسريب عليكم اليوم يوسف علیہ السلام نے فرمایا آج تم پر کوئی ملامت نہیں ہے يوسف علیہ السلام نے فرمایا آج تم پر کوئی ملامت نہیں ہے يغفر الله لكم يغفر الله لكم اللہ تمہیں معاف فرما دے اللہ تمہیں معاف فرما دے وهو ارحم الراحمين وهو ارحم الراحمين اور وہی رحم کرنے والوں میں سے سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے اور وہی رحم کرنے والوں میں سے سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے اذهبوا بقمیصی هذا لے جاؤ فالقوه على وجه ابي پھر اسے میرے والد کے چہرے پہ ڈال دو یاتی بصیرا ان کی بینائی واپس آ جائے گی وَأَتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ وَأَتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ اور اپنے سب گھر والوں کو میرے پاس لے آؤ اور اپنے سب گھر والوں کو میرے پاس لے آؤ صدق اللہ مولانا العظیم